صوبائی سلاحکار مرتضی وہاب اطلاعات والے سیکرٹری عبدالرشید سولنگی جو آواز ٹی وی جی ہیڈ آفس جو دورو سی ای او فیض بروہی ڈائریکٹر نیوز اینڈ کرنٹ افیئر عبدالرزاق سروہی مارکیٹنگ ہیڈ آفتاب عادل تلیوئی مائی نسبانی سا ملاقات سندھی میڈیا حکومت جی غلطین کی نشاندہی سے گڈ کارکردگی کے بھی اجاگر کروا ہے تھرم اڈوکاری حالتن تے ضابطو آنڈ لائے پا ورتا پیا ونجن صوبائی سلاحکار مرتضی وہاب جو آواز نیوز سے گڈ ہوں।